बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। ननकाना साहिब से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर शाहिद इकबाल भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक जराइम पेशा नासिर के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ करने पर IG पंजाब का काबिल तहसीन इक़दाम। DPO ननकाना अरसलान जाहिद ने IG पंजाब की जानिब से दिए गए तारीफी इसनाद CC1 सर्टिफिकेट्स और नकद इनाम SHO थाना सदर ननकाना सब इंस्पेक्टर वकास अनवर और इनकी टीम में तकसीम किए। इस मौके पर सब इंस्पेक्टर वकास अनवर के साथ कांस्टेबल सिकंदर हयात और कांस्टेबल मोहम्मद नदीम को भी इनकी बेहतरीन कारकर्दगी और जराइम पेशा नासिर के खिलाफ मौसर कार्रवाई पर सराहा गया। पंजाब पुलिस के बहादुर जवानों को सलाम, जो अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और अमन के क़याम के लिए दिन रात अपनी जिम्मेदारियां ऐसे तरीके से निभा रहे हैं। खबर शामिल करते हैं सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर से। SP इकबाल टाउन मैडम सिद्रा खान के अहकामात की रोशनी में थाना इकबाल टाउन के ASI खुरम रशीद ने कार्रवाई के दौरान दफ़ा 376 का मुलजिम अब्दुल वहाब गिरफ्तार कर लिया। SHO थाना इकबाल टाउन इमरान खान अफरीदी ने दफ़ा 376 के मुलजिम अब्दुल वहाब को तफ्तीश के बाद हवालात में बंद कर दिया और इन्वेस्टिगेशन पुलिस के हवाले कर दिया। SP इकबाल टाउन मैडम सिद्रा खान ने SHO थाना इकबाल टाउन और इनकी टीम को कामयाब कार्रवाई पर मुबारकबाद दी। खबर शामिल करते हैं सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर के इलाके मुगलपुरा से, जहां मुगलपुरा पुलिस ने मामूली तलह कलामी पर कत्ल करने की कोशिश करने वाले मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मुगलपुरा पुलिस ने वाक़ये में मुलव्वस मुलजिम को मुगलपुरा लिंक रोड से गिरफ्तार किया। वाक़या फार्मेसी पर मौजूद 2 सिक्योरिटी मुलाजिमीन के दरमियान तलह कलामी के बाद पेश आया। मुलजिम ने तैश में आकर फायरिंग की और एक फायर अली कासिम की टांग पर लगा। मुतासरा शख्स अली कासिम को फौरी तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया, जिसकी हालत अब खतरे से बाहर है। मुलजिम इब्राहिम को असला समेत गिरफ्तार कर लिया गया। SP सिविल लाइन चौधरी असर अली का कहना है कि कानून को हाथ में लेने वाले किसी रायत के मुस्तहिक नहीं। खबरों का रुख करते हैं कोहे सुलेमान की पहाड़ी चेक पोस्ट बुआटा की तरफ, जहां से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ रिपोर्ट कर रहे हैं। बॉर्डर मिलिट्री पुलिस डेरा गाजी खान की बड़ी कार्रवाई। कमांडेंट बॉर्डर मिलिट्री पुलिस अमीर तैमूर तफसील बताते हुए जी फयाज को आगाह कीजिएगा। BMP थाना बवाटा ने इंसदाद दहशत गर्दी की एक तारीख साज कार्रवाई की है और खित्ते और मुल्क को दहशत गर्दी की एक बहुत बड़ी कार्रवाई से बचा लिया है अल्हम्दुलिल्लाह। वाकई की तफसीलात कुछ इस तरह से हैं कि अशफाक दफेदार की क़यादत में चेक पोस्ट बवाटा में एक गाड़ी गुजर रही थी जिसको जो हमें मशकूक सी लगी है। वहां हमने अपनी चेकिंग की है और उसके खुफिया खानों से आर्म्स और एमुनिशन की एक बहुत बड़ी खेप हमने वहां से सीज किया है, जिसकी तफसीलात मैं आपके सामने बताता चलूं कि इसमें तकरीबन 86 अदद पिस्टल्स हैं मुख्तलिफ ममालिक की बनी हुई, जिसमें तुर्की की, अमेरिका की, यूरोप और दरामेड भी पिस्टल्स मौजूद हैं जो आपके सामने हैं। इसके अलावा 3 MP5 वेपन्स हैं, 18,000 कारतूस हैं। इसके अलावा मैगजीन्स और गोल मैगजीन्स इसमें तमाम चीजें शामिल हैं। और एक बंदे को हमने गिरफ्तार किया गया है जो कि हम उसमें FIR उसके खिलाफ दे दी गई और कानूनी कार्रवाई हम अमल में ले आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ये बताता चलूं कि ये तमाम असला जो है ये बलोचिस्तान जा रहा था पंजाब से। जब बवाटा क्रॉस किया तो हमने उसको वहां से पकड़ लिया है। इसके अलावा आपको पता है कि यही असला जो है ये क्रिमिनल्स के पास जाता है, वारदातियों के पास, चोरों डाकुओं के पास जाता है। और आपको पता है कि पाकिस्तान में आजकल दहशत गर्दी की लहर है। इसी तरह का असला दहशत गर्दों के हाथ में जाता है जो मासूम शहरियों के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं, जो पाक फौज के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं और तमाम पुलिस और इदारों के खिलाफ भी अमल में लेके आते हैं। तो मैं अशफाक दफेदार और उसकी तमाम टीम, जिसमें नाम शामिल है हमारे गुलाम हसन नायब दफेदार, अमजद अली, मोहम्मद अनवर, हफीजुल्लाह सवार, इन तमाम लोगों को मैं मुबारकबाद पेश करता हूं और अपने इदारे की तरफ से और बल्कि पूरी कौम की तरफ से कहता हूं कि आप हमारा फख्र हैं। ये जो कार्रवाई है BMP ने पिछले 6 महीने से अपनी चेकिंग मजबूत रखी हुई है तमाम चेक पोस्टों पे और वक्तन फवक्तन हम कार्रवाइयां करते रहते हैं, चाहे वो एंटी नारकोटिक्स की हो। हमने पहले भी आइस पकड़ी है, चर्स पकड़ी है, इसके अलावा क्रिस्टल मेथ पकड़ी है, फिर और भी NCB आइटम्स हम वक्तन फवक्तन पकड़ते रहते हैं। ये पहली बार हुआ है कि इतनी बड़ी तादाद में हमने आर्म्स एंड एम्युनिशन को सीज किया है और इंशाल्लाह आगे आने वाले दिनों में भी आप देखेंगे कि NCP एंटी नारकोटिक्स और खुदा न खास्ता इस तरह की कोई असला जा रहा होगा तो हमारी कड़ी से कड़ी उस पर नजर होगी और हम उसको इंश्योर करेंगे कि ना वो पंजाब में एंटर हो। अगर खुदा न खास्ता पंजाब से वो बाहर जा रहा है, जहां पर भी बवाटा की इंशाल्लाह या दीगर चेक पोस्ट है, उनको वो क्रॉस नहीं करेगा। 21 रमज़ान मुबारक यौम शहादत हज़रत अली अलैहिस्सलाम के मौका पर जुलूस मजालिस की सिक्योरिटी इंतजाम को चेक करने के लिए DPO डेरा गाजी खान सादिक बलोच फील्ड में खुद मौजूद हैं। मजीद जानते हैं चीफ रिपोर्टर गुलाम यासीन राही से। जी गुलाम यासीन राही, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी
21 رمضان المبارک یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موقع پر جلوس و مجالس سیکورٹی انتظامات ڈی پی او ڈیرہ غازی خان صادق بلوچ فیلڈ میں خود موجود۔ تفصیلات کے مطابق ڈی پی او ڈیرہ غازی خان 21 رمضان المبارک یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے سیکورٹی اور امن امان کو برقرار رکھنے کے لیے مرکزی جلوس کے روٹ کا معائنہ کیا۔ ڈی پی او ڈیرہ غازی خان نے مرکزی جلوس بلاک 39 سے غربلا تک کے روٹ کا پیدل چل کر معائنہ کیا اور سیکورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر منتظمین مرکزی جلوس اور انچارج سیکورٹی بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ڈی پی او ڈیرہ غازی خان صادق بلوچ نے کہا کہ تمام اسٹیک ہولڈر، علماء کرام، منتظمین اور شہریوں کے تعاون سے امن و امان کی فضا برقرار رکھنے کے لیے پولیس ٹیمیں شب و روز مستعد ہیں۔ جلوسوں کے انعقاد سے قبل روٹس اور مقامات کی مکمل اسکریننگ و سویپنگ کروائی جا رہی ہے۔ مجالس اور جلوس کے فول پروف سیکورٹی انتظامات کے لیے تمام اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ تمام جلوسوں کی بذریعہ کنٹرول روم سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے مانیٹرنگ جاری کردہ ضابطہ اخلاق اور سیکورٹی ایس او پیز پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں۔ شیخوپورہ سے ہمارے نمائندہ میاں مدثر مظہر کی رپورٹ کے مطابق چیف وہپ پنجاب اسمبلی رانا محمد ارشد کی گورنر تاشقند سے ملاقات ہوئی، جس میں باہمی امور اور خصوصاً پنجاب اسمبلی کی 2 سالہ کارکردگی پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر پارلیمانی سیکرٹری ملک وحید، سید ندیم عباس، ایس ایس پی عثمان علی خان، سیکرٹری پنجاب ملک احسن، ڈائریکٹر کالجز اور ملک اعظم بھی ہمراہ تھے۔ ملاقات کے دوران صوبہ پنجاب میں جاری ترقیاتی منصوبوں، عوامی فلاحی اقدامات اور حکومتی کارکردگی پر گفتگو میں چیف وہپ رانا محمد ارشد نے کہا کہ پنجاب حکومت عوامی خدمت کے جذبے کے ساتھ دن رات کام کر رہی ہے اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی قیادت میں صوبہ ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن ہے۔ چنیوٹ اور اس کے گردنواہ میں فوڈ فراڈ مافیا کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کا شکنجہ، سخت بیمار اور مردہ جانوروں کا متعدد گوشت مارکیٹ میں فروخت کرنے والا گینگ گرفتار۔ بھوانا کے نواحی علاقہ اڈا جامع آباد میں فوڈ سیفٹی ٹیم نے کارروائی کرتے ہوئے 100 کلو سے زائد بیمار جانور کا انتہائی متعدد گوشت برآمد کر کے موقع پر تلف کر دیا اور ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر دیا۔ ویٹرنری اسپیشلسٹ نے گوشت کا تفصیلی معائنہ کرنے کے بعد بتایا کہ تلف کردہ گوشت انسانی استعمال کے لیے انتہائی مضر تھا۔ ترجمان فوڈ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ فوڈ سیفٹی ٹیم کے بروقت کارروائی نے ناقص گوشت کی سپلائی کو ناکام بنا دیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ جعلساز مافیا زیادہ منافع کی لالچ میں خوراک نہیں بیماری فروخت کر رہے ہیں۔ شہری گوشت اور بنیادی اشیاء کی خرید سے قبل جانچ پڑتال یقینی بنائیں۔ فیروز والا کے علاقہ باوے دی کٹیا میں بینز انکم سپورٹ کی ڈیوائس خراب ہونے سے غریب خواتین کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دکان میں بیٹھنے کی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے بزرگ خواتین کو پیسوں کی وصولی کے لیے گھنٹوں کھڑے ہو کر انتظار کرنا پڑتا ہے۔ گرمی اور دھوپ میں کھڑے ہو کر خواتین تھکاوٹ کی وجہ سے بیمار ہونے لگی۔ ہمارے نمائندہ آن نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے خواتین نے بینز انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے نہ ملنے کے حوالے سے شکایات کے انبار لگا دیے۔ بزرگ خواتین نے حکومت سے بینز انکم سپورٹ پروگرام کی رقم فراہم کرنے والی دکانوں پر سہولیات فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਡਿਵਾਈਸ ਬੰਦ ਹੋਈ? ਪੇਮੈਂਟ ਪੂਰੀ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਵੈਸੇ? ਕੱਟਦੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪੈਸੇ? ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ। ہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں۔ شادی ہال کے گودام میں بجلی کے شارٹ سرکٹ سے آگ، لاکھوں روپے نقصان کا خدشہ۔ ٹھل میں جلانی شادی ہال کے گودام میں اچانک آگ بڑھ اٹھی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے قریبی مائی چوائس بیکرز سپر سٹور اور ایک ہوٹل کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ بتایا جاتا ہے کہ آگ بجلی کی شارٹ سرکٹ کے باعث لگی ہے۔ آگ لگنے کے نتیجہ میں گودام اور دکانوں میں موجود لاکھوں روپے مالیت کا سامان جل کر خاکسار ہو گیا۔ واقعے کے بعد علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر شہری بڑی تعداد میں موقع پر پہنچ گئے اور اپنی مدد کے تحت آگ بجھانے کی کوشش میں مصروف۔ خبر شامل کرتے ہیں برے والا سے۔ ہمارے اون نیوز کے بیورو چیف محمد عرفان جمیل کی اس رپورٹ کے مطابق
صلح کے لیے بلائی گئی پنچایت خون ریزی میں بدل گئی، فائرنگ سے 2 افراد جاں بحق، 1 شدید زخمی۔ برے والا کے نواحی گاؤں 401 EB میں صلح کے لیے بلائی گئی پنچایت اس وقت خون ریزی میں بدل گئی جب مخالف گروپ کی فائرنگ سے 2 افراد جاں بحق جبکہ 1 شدید زخمی ہو گیا۔ پولیس کے مطابق تھانہ شیخ فاضل کے علاقے میں سرکاری چھپڑ کے تنازع پر دونوں گروپوں کے درمیان کافی عرصے سے کشیدگی چل رہی تھی۔ معززین علاقہ کی موجودگی میں صلح کے لیے پنچایت جاری تھی کہ اسی دوران مخالفین نے آتے ہی فائرنگ کر دی۔ فائرنگ کے نتیجہ میں ارائم برادری کے 2 افراد ندیم شاہد اور زاہد ولد صدیق موقع پر جاں بحق ہو گئے جبکہ نثار احمد شدید زخمی ہو گیا جسے تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے جاں بحق افراد کی نعشیں پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر کے قانونی کارروائی شروع کر دی۔ ذرائع کے مطابق ملزمان میں شہزاد عرف بھولا جٹ اور اس کے ساتھی شامل ہیں جو فائرنگ کے بعد موقع سے فرار ہو گئے۔ پولیس نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے مختلف مقامات پر چھاپے شروع کر دیے ہیں جبکہ واقعے کی مزید تحقیقات جاری ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں نوشہر و فیروز سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر سید اسد شاہ کی رپورٹ کے مطابق نوشہر و فیروز میں پرانی دشمنی نے مزید 2 جانیں لے لی، نامعلوم مسلح افراد کی فائرنگ سے 2 بھائی قتل۔ نوشہر و فیروز کے علاقے پرانا جتوئی میں واقعہ پیش آیا۔ مقتول افراد کی شناخت دھنی بخش مشوری اور اسکر مشوری کے نام سے ہوئی ہے۔ اطلاع ملنے پر پولیس نے جائب کنواں پر پہنچ کر لاشوں کو تحویل میں لیا اور ضروری کارروائی کے لیے اسپتال منتقل کر دیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ دونوں بھائی عدالت سنوائی پر جا رہے تھے کہ راستے میں مسلح افراد نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ دونوں بھائیوں کو پرانی دشمنی کی وجہ سے قتل کیا گیا۔ مزید واقعے کی تفتیش جاری ہے جبکہ ملزمان فرار ہو گئے۔ واقعے کا تاحال مقدمہ درج نہیں ہوا۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس کی کارروائیاں جاری ہیں۔ شامل کہتے ہیں نوشہر و فیروز سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر سید اسد شاہ کے مطابق ضلع نوشہر و فیروز کے شہر مٹیانی میں خسرہ کی بیماری وبائی صورت اختیار کر چکی ہے۔ مٹیانی کے محلہ میر محمد چانڈیوں میں کئی معصوم بچے خسرے کے موذی مرض میں مبتلا ہو چکے ہیں جس میں 6 سالہ بچہ زین، 3 سالہ بچی دعا، 5 سالہ بچی عالیہ دیگر شامل ہیں۔ علاقہ مکینوں نے محکمہ صحت کے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر مٹیانی میں ٹیمیں بھیج کر معصوم بچوں کی جانیں بچائی جائیں۔ خبر شامل کرتے ہیں فاضل پور سے۔ ہمارے بیورو چیف شوکت اشاری کی رپورٹ کے مطابق حاجی پور ضلع راجن پور کے لیے اعزاز۔ نوشہر و شرقے سے تعلق رکھنے والے قابل اور باصلاحیت نوجوان یاسر رحیم نے اپنی PhD کے مقالے کا کامیابی سے دفاع کرتے ہوئے گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد سے مضمون سوشیالوجی میں ڈائریکٹریٹ کی ڈگری حاصل کرنے کا اعزاز اپنے نام کر لیا ہے۔ ان کی یہ علمی کامیابی نہ صرف ان کے خاندان بلکہ پورے ضلع راجن پور کے لیے باعث فخر ہے۔ یاسر رحیم اس وقت پنجاب پاپولیشن اینڈ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں گریڈ 18 کے آفیسر کے طور پر خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ سول سروسز اکیڈمی میں زیر تربیت نوجوان افسران کو تحقیق اور علمی مہارتوں کی تربیت بھی فراہم کرتے ہیں جو ان کی علمی قابلیت اور پیشہ ورانہ مہارت کا واضح ثبوت ہے۔ ان کی کامیابی نوجوان نسل کے لیے ایک روشن مثال ہے۔ محنت، لگن اور مسلسل جدوجہد کے ذریعے اعلیٰ تعلیمی اور پیشہ ورانہ اہداف حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ علمی میدان میں اس نمایاں کامیابی پر علاقے کے علمی سماجی حلقوں نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے یاسر رحیم اور ان کے اہل خانہ کو مبارکباد پیش کی ہے اور امید ظاہر کی ہے کہ وہ مستقبل میں بھی علم اور تحقیق کے میدان میں نمایاں خدمات انجام دیتے ہوئے ملک اور قوم کا نام روشن کرتے رہیں گے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر جہانگیر علی ابلو گھوٹکی سلطان پور کے قریب شہید SHO صاحب ڈنو ناریجو کے 16ویں برسی عقیدت احترام سے منائی گئی۔ سلطان پور کے قریب گاؤں سومر ناریجو میں بہادری اور فرض شناسی کی مثال قائم کرنے والے شہید SHO صاحب ڈنو ناریجو کی 16ویں برسی عقیدت احترام کے ساتھ منائی گئی۔ برسی کی تقریب میں علاقے کی سیاسی سماجی شخصیات، صحافیوں اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر شہید کے برسان اور شرکا نے شہید کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی، پھول نچھاور کی اور سلامی پیش کرتے ہوئے خراج عقیدت پیش کیا۔ تقریب کے موقع پر شہید کے بھائی SIB صادق ڈنو ناریجو نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہید صاحب ڈنو ناریجو ایک فرض شناس، بہادر اور نڈر پولیس آفیسر تھے جو سن 2010 میں آج ہی کے دن ضلع گھوٹکی کے کچے کے علاقے میں ڈاکوؤں سے مقابلہ کرتے ہوئے جامِ شہادت نوش کر گئے تھے مگر آج تک ان کے خون کو انصاف نہیں مل سکا۔ انہوں نے کہا کہ برسی کی تقریب میں شرکت کے لیے کئی مرتبہ سکر پولیس کے اعلیٰ افسران کو دعوت دی گئی تاہم سکر پولیس کا کوئی بھی اعلیٰ افسر یا مقامی پولیس تقریب میں شریک نہیں ہوئی۔ ان کا کہنا تھا کہ شہید کے قتل کا مقدمہ پولیس افسران کی عدم دلچسپی کے باعث سلطوہ کا شکار ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ کیس کی تحقیقات کسی ایماندار آفیسر کے ذریعے کرائی جائے اور شہید کے قتل میں ملوث ملزمان کو قانون کے مطابق سزا دے کر شہید کے خون کے ساتھ انصاف کیا جائے۔ تقریب میں شریک سیاسی سماجی رہنماؤں اور صحافیوں نے بھی کہا ہے کہ شہید SHO صاحب ڈنو ناریجو ایک ایماندار اور دلیر آفیسر تھے جنہوں نے اپنے فرض کی ادائیگی کے دوران جان کا نذرانہ پیش کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ شہید نے اس وقت شمالی سندھ کے بدنام ڈاکو کے لیے کچے کا علاقہ تنگ کر دیا تھا جس کی وجہ سے انہیں نشانہ بنایا گیا۔ برسی کے موقع پر شہید کے سارے ثواب کے لیے قرآن خوانی اور نعت خوانی کا اہتمام کیا گیا جبکہ سینکڑوں افراد میں افطاری بھی تقسیم کی گئی۔
खबर शामिल करते हैं साहिवाल से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अरशद भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक रमज़ान मुबारक के बबरकत मौके पर हर साल की तरह इस साल भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी शाह एंड फैमिली मैनचेस्टर यूके की जानिब से मोहतरमा बुशरा शाह साहिबा ने रमज़ान के आगाज़ से लेकर अब तक बहुत सारे फ्लाई प्रोग्रामों पर तेज़ी के साथ काम किया है, जिसकी मिसाल इससे पहले साहिवाल में नहीं मिलती। आपने रमज़ान मुबारक के आगाज़ में कमज़ोर घरानों की ख़वातीन के लिए राशन पैकेज का इनेकाद किया, जिसका मकसद घरों में ख़वातीन को राशन फराहम करके रमज़ान मुबारक में इनके खानादारी के मामलात में मावनत करना था। इसके साथ साथ आपने खुसूसी अफराद मर्द ख़वातीन के लिए भी नक़द माली इमदाद फराहम की, ताकि कोई भी स्पेशल पर्सन अपने इलाज मुआवजे और अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए माली मुश्किलात होने की वजह से परेशान ना हो। इसके अलावा आपने मदारिस के बच्चों को खुसूसी तौर पर ईद गिफ्ट के तौर पर इनके लिबास का बंदोबस्त किया और इनकी मर्ज़ी की दुकान इनकी पसंद का लिबास इनको खरीद कर दिया, ताकि मदारिस के बच्चे आम बच्चों की तरह अच्छा लिबास पहनकर अपनी ईद की खुशियों को दुबाला कर सकें। इसके साथ साथ आपने इंतहाई गरीब घरानों के बच्चों और बच्चियों के लिए भी खुसूसी तौर पर रेडीमेड शॉप से इनको इनकी पसंद का लिबास खरीद कर दिया, ताकि ये बच्चे ईद की खुशियों में अपनी मर्जी का लिबास पहनकर बेहतरीन अंदाज में ईद की खुशियों से दुबाला हो सकें। इसके अलावा आपने देहातों में मौजूद प्राइवेट स्कूल के बच्चों और बच्चियों को नई क्लासों के लिए यूनिफॉर्म खरीद कर दिया, ताकि ऐसे बच्चे जो नया यूनिफॉर्म नहीं खरीद सकते वो नई क्लासों में नया यूनिफॉर्म पहनकर पूरे वकार के साथ अपनी तालीमी सरगर्मियों को जारी रख सकें और वालिदैन पर बच्चों की तालीमी अखराजात का बोझ कम हो सके। इसके बाद आपने साहिवाल के मुख्तलिफ इलाकों में लोगों को शदीद गर्मी से बचाने के लिए गर्मी के सख्त मौसम में लोगों को रबी फराहम करने के लिए मुख्तलिफ जगह पर वाटर हैंड पंप भी लगवाए हैं, ख़ास तौर पर ऐसी जगह जहां पर स्कूल के बच्चे दोपहर के वक्त अपनी बहन का इंतज़ार करते हैं और घंटों वहां पर खड़े रहते हैं और इनको पानी की शदीद प्यास का एहसास होता है। MC जूनियर मॉडल स्कूल नंबर 1 साहिवाल में आपने वाटर हैंड पंप लगवाकर बच्चों को गर्मी से बचाने के लिए एक खूबसूरत इनेकाद किया। इसके अलावा आपने साहिवाल की तरफ फलाही तंजीमों का भी विज़िट किया और इनकी अवामी खिदमात को सराहा और इनको खराज तहसीन पेश किया और इनको इस बात का एहसास दिलाया कि वो साहिवाल में अवामी और फलाही कामों में हमेशा शाह एंड फैमिली को अपने साथ पाएंगे। शाह एंड फैमिली मैनचेस्टर यूके हमेशा साहिवाल की फलाह बहबूद और तामीर और तरक्की में साहिवाल के अवाम के साथ शाना बशाना खड़े होंगे। साहिवाल के अवाम की जानिब से मोहतरमा बुशरा शाह साहिबा की अवामी खिदमात को बेहद सराहा गया और लोगों ने आपकी अजीम जज्बे को सलाम पेश किया और आपके अवामी विज़न को एक मिसाली विज़न करार दिया और आपके लिए दुआओं और नेक तमन्नाओं का पैगाम देते रहे। सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं मिट्टी से हमारे ब्यूरो चीफ शबाश कोटक के साथ कैमरामैन विवेक परमार। मट्टी डिप्टी कमिश्नर थरपाकर अब्दुल हलीम जागीरानी ने मुतलका अफसरान को हिदायत की है कि CPEC और नॉन CPEC मनसूबों के तहत ज़िला में काम करने वाले चीनी इंजीनियर्स और दीगर गैर मुल्की माहिरीन की मुकम्मल सिक्योरिटी हर सूरत में यकीनी बनाई जाए, क्योंकि सिक्योरिटी मामलात में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वो आज अपने दफ्तर में एपिक्स कमेटी के एक इजलास की सदारत कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि ज़िला में अमन अमान की सूरत हाल को मज़ीद मजबूत बनाना, इंटेलिजेंस हम आहंगी बेहतर करना और तमाम इदारों के दरमियान राब्तों को मौसर बनाना इंतहाई ज़रूरी है। इजलास के दौरान डिस्ट्रिक्ट इंटेलिजेंस कमेटी CPEC और नॉन CPEC मनसूबों की सिक्योरिटी, गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों की वापसी के प्लान और इंसानी स्मगलिंग जबरी मशक्क़त के खात्मे से मुतल्लिक़ अमूर का तफसीली जायज़ा लिया गया। डिप्टी कमिश्नर ने हिदायत की है कि NPVE के पेश करदा पॉलिसी पर सख्ती से अमल को यकीनी बनाया जाए। इजलास में फैसला किया गया कि गैर कानूनी सिगरेटों की फ़रोख्त और तरसील के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए, जबकि तजावज़ात के खात्मे के लिए मुतल्लिक़ा इदारे फौरी इक़दाम करें। DC ने हिदायत की कि कानूनी और गैर कानूनी पेट्रोल पंपों की जाँच पड़ताल की जाए और गैर मेयारी या मुकर्रर मकदार से कम पेट्रोल ज़ख़ीरा करके ज़्यादा कीमत पर फ़रोख्त करने वाले पंपों को सील किया जाए। उन्होंने मज़ीद हिदायत दी है कि ज़िला में ईंटों के भट्टों की बाकायदा निगरानी की जाए और वहाँ काम करने वाले गैर रजिस्टर या गैर मुल्की मेहनत कशों की निशानदेही के कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। रीजन ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी को ओवरलोडिंग, ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी और ज़्यादा किराया वसूल करने वाली गाड़ियों के खिलाफ रोज़ाना की बुनियाद पर कार्रवाई करने का हुक्म दिया गया। इजलास में स्मगलिंग, गैर कानूनी होल्डरिंग्स, गैर कानूनी डंप्स, नॉन कस्टम पेड गाड़ियों, मंशियात और नशावर अशिया के खिलाफ मुश्तरका क्रैकडाउन पर भी जोर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर ने बिजली चोरी के खात्मे, ट्रैफिक कवानीन पर सख्ती से अमल दरामद और पॉइंट ऑफ सेल्स के मौसर नफाज को यकीनी बनाने की हिदायत भी जारी की। DC ने स्कूलों, दरगाहों और दीगर अवामी मकामात के इर्द तजावज़ात के फौरी खात्मे और पेशावर बेकारियों के खिलाफ कार्रवाई भी की। इजलास में ज़िला के तमाम मुतल्लिका महकमों के अफसरान ने शिरकत की। सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं मिट्टी से हमारे ब्यूरो चीफ शबाश कोटक के साथ कैमरामैन विवेक परमार। मिट्टी में थर एजुकेशन अलायंस की जानिब से ख़वातीन को बाख्तियार बनाने के लिए मुकालमा, शराकत दारी और अज़म के अनवान से थर एजुकेशन अलायंस की जानिब से तकरीब इफ्तार का एहतमाम। थरपाकर में ख़वातीन को बाख्तियार बनाने और इनकी तरक्की के लिए मुश्तरका कोशिशों को फ़रोग़ देने के मकसद से थर एजुकेशन अलायंस की जानिब से एक ख़ुसूसी तकरीब और इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया। इसमें
تقریب میں صرف خواتین ہی شرکت کی، وہ خواتین جو سول سوسائٹی تنظیموں، ٹیکنیکل اور ووکیشنل اداروں، سرکاری اسکولوں کے اساتذہ، بین الاقوامی NGOs اور مقامی کمیونٹیز کی نمائندگی کرتی ہیں۔ اس موقع پر تھر ایجوکیشن لانس کی پروگرام مینیجر اسٹیم سنم الطاف، TEO فیمیل پرائمری رابعہ اکبر، TEO سیکنڈری سشیلا عروج فاطمہ دیگر نے اس بات پر زور دیا ہے کہ وسائل کی شراکت اور رہنمائی مینٹورشپ کے ذریعے تھرپاکر کی خواتین اور لڑکیوں کے لیے ترقی کے مواقع کئی گنا بڑھ سکتے ہیں۔ خواتین کو تعلیم کے ذریعے بااختیار بنانے کی ضرورت ہے، جس کے لیے پڑھی لکھی خواتین پر زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ والدین کو آمادہ کریں کہ وہ اپنی بچیوں کو اسکول بھیجیں اور ان کی ہمت افزائی بھی کریں ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ تھرپاکر میں لڑکیوں کی تعلیم کے فروغ اور مسائل کے حل کے لیے چیمپئن فار چینج نیٹ ورک کام کر رہا ہے، جس میں صرف لڑکیاں ہی شامل ہیں، اور وہ آگاہی مہم چلا رہی ہیں پر بچی تعلیم حاصل کر سکے اور سرکار ان کے لیے سہولیات فراہم کرے۔ اس موقع پر دی وال آف چیلنجز اینڈ کامیابی کے عنوان سے ایک سرگرمی بھی کی گئی، جس میں لڑکیوں اور خواتین نے اپنی زندگی کے جدوجہد، کامیابیوں اور مستقبل کے اہداف کے بارے میں متاثر کن کہانیاں شیئر کی۔ ان کہانیوں نے ان کے عزم اور حوصلے کو اجاگر کیا۔ تقریب میں شرکا نے اس عزم کا اعادہ کیا خواتین کی تعلیم، ہنرمندی اور سماجی معاشی ترقی کے لیے مشترکہ کاوشوں کو مزید مضبوط بنایا جائے۔ اس طرح کی سرگرمیوں میں خیالات کے تبادلے اور ہر شعبے میں خواتین کو بااختیار بنانے کے عزم کو تازہ کرنے کا ایک اہم موقع ثابت ہوگا۔ دفتر ڈائریکٹر انفارمیشن حکومت پنجاب سرگودا ڈویژن ہینڈ آؤٹ ڈپٹی کمشنر سرگودا کی زیر صدارت واسا اور محکمہ آبپاشی سے متعلق اجلاس۔ سرگودا 12 مارچ 2026 ڈپٹی کمشنر حسین احمد رضا چودھری کی زیر صدارت واسا اور محکمہ آبپاشی سے متعلق اہم اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں MD واسا، SE انہار، SE ڈرینج اور متعلقہ افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں شہر میں سیوریج اور بارشی پانی کے نکاس سے متعلق مختلف منصوبوں اور NOCs کے معاملات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر لوئر جہلم کینال نادرن برانچ کے RD 191 کے قریب سیور فورس مین کے کراسنگ کے لیے NOC کے اجراء پر غور کیا گیا۔ اس طرح لوئر جہلم کینال اور مٹھالک کے مقام پر رین واٹر مینجمنٹ کے لیے کینال کنیکشن کے NOC سے متعلق امور بھی زیر بحث آئے۔ اجلاس میں FS ڈرین پر آؤٹ لیٹ اسٹرکچر اور کنیکشن کے لیے NOC کے اجراء کا معاملہ بھی زیر غور آیا، جبکہ آنے والے مونسون سیزن کے پیش نظر FS ڈرین اور مونا ڈرین کی صفائی اور ڈی سلٹنگ کے حوالے سے تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر نے ہدایت کی کہ سیوریج اور بارشی پانی کے نکاس کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے تمام متعلقہ محکمے باہمی رابطے سے کام کریں۔ انہوں نے کہا کہ مونسون سے قبل ڈرینز کی بروقت صفائی اور ڈی سلٹنگ کو یقینی بنایا جائے تاکہ بارشوں کے دوران شہری علاقوں میں پانی جمع ہونے کی صورتحال سے بچا جا سکے۔ اجلاس میں متعلقہ محکموں کے افسران نے مختلف منصوبوں اور اقدامات کے حوالے سے بریفنگ دی۔ سماجی شخصیت چودھری ناصر محمود تور نے ضلع شیخوپورہ کے معروف کاروباری سماجی شخصیت اور ڈائریکٹر لینڈ رحمان گارڈن چودھری محمد ادریس دوچا کے دن دہاڑے قتل کے واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ واقعہ انتہائی افسوسناک اور قابل تشویش ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ چودھری محمد ادریس دوچا ایک نیک دل، ملنسار اور علاقے کی فلاح بہبود کے لیے سرگرم شخصیت ہے اور ان کی اچانک موت سے علاقے میں گہرا دکھ اور افسوس پایا جاتا ہے۔ چودھری ناصر محمود تور نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ اس افسوسناک واقعے کا فوری نوٹس لیا جائے اور ملوث قاتلوں کو جلد از جلد گرفتار کر کے قانون کے کٹہرے میں لایا جائے تاکہ متاثرہ خاندان کو انصاف مل سکے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایسے واقعات معاشرے میں عدم تحفظ کا احساس پیدا کرتے ہیں، اس لیے حکومت کی چاہیے کہ عوام کی جان مال کے تحفظ کو یقینی بنائے۔ خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ سے۔ اپنے نمائندہ محمد اویس صادق کی رپورٹ کے مطابق ننکانہ میں یوم شہادت حضرت علی علیہ السلام رہائش گاہ ڈاکٹر بشیر احمد مرحوم اور نائب صدر اور چیف سیکیورٹی انچارج انجمن فقہ جعفریہ رجسٹر سینئر نائب صدر شاہین پریس کلب ننکانہ کے حاجی زوار ڈاکٹر قمر حسین پر نہایت عقیدت احترام کے ساتھ منایا گیا۔ اس موقع پر مومنین کے لیے افطار ڈنر کا وسیع اہتمام کیا گیا۔ مجلس اعزاز میں عزاداران حسین علیہ السلام کی کثیر تعداد نے شرکت کی، جبکہ سید حسیب شاہ زمان موتیاں والی سرکار آف چامرہ شریف نے خصوصی شرکت کی۔ مجلس اعزاز میں ذاکر ظہیر الحسن صادق، ذاکر سید زامن قاسمی، ذاکر آغا زنید جعفری اور ملک کے نامور ذاکر ناہید عباس جگ نے مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام کی فضائل مسائل بیان کیے۔ اختتامی مجلس اعزاز پر شبیہ تابوت حضرت علی علیہ السلام برآمد ہوا اور عزاداران حسین علیہ السلام نے زنجیر زنی اور سرکمہ زنی کا ماتم کیا۔ ملک کے نامور نوحہ خواب رضا حسن صادق آف فیصل آباد، وسیم عباس فیصل آباد اور بین الاقوامی شہرت یافتہ حاجی انصر آف لاہور نے نوحے پڑھے اور عزاداران حسین علیہ السلام نے ماتم کیا۔ اس کے بعد زنجیر زنوں نے خونی پرسہ پیش کیا اور جلوس DC، DPO، اسسٹنٹ کمشنر، چیف آفیسر اور دیگر اداروں کے زیر نگرانی اختتام پذیر ہو گیا۔
खबरों से को मजीद आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं सांगड़ से हमारे ब्यूरो चीफ जावेद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक सांगड़ डिप्टी कमिश्नर सांगड़ की हिदायत पर रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की जानिब से पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायों की चेकिंग मुहिम जारी। खिलाफ वर्जियों पर 2,57,000 रुपये जुर्माना आयद। सांगड़ में हालिया पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के तनाज़र में डिप्टी कमिश्नर सांगड़ की हिदायत पर रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी RTA सांगड़ अब्दुल वहीद पंवर की जानिब से जिला भर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायों की चेकिंग के लिए खुसूसी मुहिम जारी है। मुहिम के दौरान मुख्तलिफ रूट्स पर चलने वाली गाड़ियों की चेकिंग की गई और मुकर्रर किरायों से ज़ायद वसूली करने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए जुर्माने आयद किए गए। 24 फरवरी 2026 से 11 मार्च 2026 तक मजमूई तौर पर 2,57,000 रुपये जुर्माना आयद किया गया। मजीद बरां टंडवादा में एक ट्रैक्टर ट्राली को मुकर्रर हद से ज़्यादा लोड और काबिल इजाज़त साइंस से ज़्यादा भूसा ले जाने पर तहवील में लिया गया, जबकि इस पर 50,000 रुपये जुर्माना भी आयद किया गया। ये कार्रवाई मोसेस हाई कोर्ट सर्किट कोर्ट हैदराबाद के अहकामात की खिलाफ वर्जी की गई। रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी सांगड़ की जानिब से ट्रांसपोर्टर्स को हिदायत की गई है कि वो मुसाफिरों से मुकर्रर किरायों से ज़्यादा वसूली ना करें और गाड़ियों को मुकर्रर नशिस्तों की गुंजाइश के मुताबिक चलाएं। मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965 और मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1969 की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी और रूट परमिट कैंसिल भी किया जा सकता है। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहें ऑन न्यूज़।